अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो। अल्लाह पाक ने सो ईमान नीचो सो तुसा तक यूट्यूब चैनल अरसलान स्क्वाड ते मैं राजा अरसलान रिक्वेस्ट है जी माय चैनल बनियो सब्सक्राइब करी छोड़ो बेल आइकन बटन की क्लिक करी छोड़ो जी। कि अज दसने अज मोहम्मद ज़ारूर साहब अज उन्होंने की साल हुई है, सालाना वर्सी है उन्होंने अज ख़त्म शरीफ है। अल्लाह ताला उन्होंने जन्नत नसीब करा। इतने ही खुश अखलाक सन ठीक और अल्लाह ने नेक बंदे सन। इस वजह तो पांच वक्ती नमाज सारियां की इयै गल आने होने सन कि यारा नमाज तो चंगी कोई चीज़ नहीं ने। ठीक है, अल्लाह की याद करो, अल्लाह को मंगो, नमाज तो बड़ी कोई चीज़ नहीं ने। पांच वक्ती नमाज पढ़िया करो। जिसलै लभने होने सन तो उन्होंने इक्कै ही गल होनी सी, बच्चा नमाज पढ़ने हो, पांच वक्ती नमाज पढ़िया करो, अल्लाह की खुश रखो, दुनिया की नहीं अल्लाह की खुश रखो। अज उन्होंने सालाना वर्सी है, साल हो गया, एक साल हो गया। टेम गुजरने पता ही नहीं लगना कि किस है टेम गुजरना। तो हूँ कब्रै पर जुल्ले उत्थै कुरान खानी होनी लगी हुई। 11 बजे दुआ आ, 10 होई गे न। 11 बजे दुआ आ तो तुसें थोड़ी थोड़ी क्लिप दस्सने जी तकने मस्जिद च उठियां दुआ पहले मंगी रहा सा मैं। ठीक है, कुरान खानी होनी लगी हुई। दरवेश सारे बैठे हुए, कुरान खानी होनी लगी हुई। हूँ उधर बातें बनतियाँ वसन। ठीक है, ये पट्टी ना इधर की नहीं है देखने हो। सारी जिंदगी औलाद सारी जिंदगी अपने वालिदैन के साथ इहसानात करती रही, भलाई करती रही, लेकिन वो अपने वालिदैन का हक अदा नहीं कर सकती। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हाजी साहब की औलाद को, हाजी साहब मोहतरम अपने भाई अल्लावर मोहम्मद रफ़ाकी साहब के वालिद मरहूम हाजी ज़रूर साहब की इसाले सवाब की इस महफ़िल का जो इनेकाद किया गया, इसमें शरीक हैं। इस दुइया तकरीब का एक मकसद ये होता है कि बंदा जाने वाले के लिए कुछ पढ़ पढ़ा कर उसको उसकी रूह को इसाल करता है, ताकि अल्लाह इस कलामुल्लाह की बरकत से अपना फ़ज़ल फरमाए और उसकी बख्शिश फरमाए। और एक इस महफ़िल का मकसद ये होता है, इस तकरीब का मकसद ये होता है कि हम ख़ुद भी आएँ और जिस तरह हम अपने भाई अपने बुजुर्ग दोस्त के लिए साल करते हैं, हम भी अपने आखिरत के लिए फ़िक्र करें कि हमारे साथ वो बैठते थे, उठते थे, हमारी मजालिस में शरीक हुआ करते थे। इसी तरह इसी तकरीब में वो भी आया करते थे। आज वो हम में नहीं, एक दिन आएगा हम भी नहीं होंगे। आखिरत की बंदे को इस तरह फ़िक्र हासिल होती है। इसलिए इस दुइया तकरीब का मकसद ये हुआ करता है। वालिदैन के जाने के बाद वालिदैन औलाद के लिए एक बहुत बड़ी नियामत है, और उनके जाने के बाद औलाद वालिदैन के लिए जो हमदर्दी कर सकती है वालिदैन के साथ, वो ये है कि वालिदैन के जो दोस्त हैं, वालदा की जो सहेलियाँ हैं, उनके साथ हुस्न सलूक। और वालिदैन के लिए बंदा इसाले सवाब करे, कुछ पढ़े, नमाज पढ़े। हर नमाज में बंदा दुआ मांगता है, रब्बाना उफ़िल्ली वली वालिदैया, कुरान की तिलावत करे, कलमा तैयबा का विर्द करे। तो गोया भाई मोहम्मद रफ़ाकत साहब ने आज इस महफ़िल का जो इनेकाद किया है, इसका मकसद भी यही है कि दोस्त अहबाब कलमा तैयबा का विर्द करके, कुरान की तिलावत करके, सूरा यासीन शरीफ की तिलावत करके इस महफ़िल का इनेकाद करेंगे, आयात बय्यिनात की तिलावत करेंगे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ़ व कमलात का तज़किरा किया जाएगा, आपकी सीरत, आपकी तालीमात पर गुफ्तगू की जाएगी। शायद कि उस महफ़िल में से कोई एक बंदा उस बात पर अमल कर ले, और जिन बुज़ुर्गों के लिए इस महफ़िल का इनेकाद किया गया है, उनके लिए बख्शिश का सबब बन जाए। यकीनन आप जानते हैं हाजी ज़रूर साहब को, वो एक अच्छे इंसान, अच्छे करदार के मालिक, नेक सीरत इंसान थे, नमाजी थे, नमाज तहज्जुद का एहतमाम करने वाले थे, मस्जिद से उनकी मोहब्बत थी और बाजमात नमाज मस्जिद में अदा करते थे।
اور تہجد کی نماز بھی مسجد میں ادا کرتے تھے. نماز فجر سے کافی وقت پہلے مسجد میں چلے جاتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے کو تم مسجد میں آتے جاتے دیکھو اس کے ایمان کی گواہی دو. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب کی امامت فرمائی اور تشریف لے گئے. پھر جلدی واپس آ گئے. کچھ لوگ تو نماز پڑھ کر چلے گئے تھے, کچھ صحابہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے. حضور نے فرمایا مبارک ہو, اللہ کی طرف سے تمہارے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ نے آسمان کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھول دیا ہے اور فرشتوں کے سامنے اللہ فخر کرتا ہے اور فرماتا ہے دیکھو یہ وہ لوگ ہیں کہ نماز مغرب جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے بعد دوسری نماز کے انتظار میں بیٹھے. گویا معلوم ہوا جو لوگ ایک نماز ادا کر کے دوسری نماز کی فکر میں رہتے ہیں, انتظار میں رہتے ہیں, ان کی محبت مسجد سے ہوا کرتی ہے. اللہ بھی فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے. حضور کے ایک صحابی, وقت قریب تھا, صحابہ نے کہا اب مسجد میں نہ آیا کرو, آپ کی صحت ٹھیک نہیں. تو آپ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مجھے یاد آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا دل مسجد کے ساتھ لگا رہتا ہے اور جس کی مسجد کے ساتھ محبت ہوتی ہے, فرمایا فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں. اس بندے کے لیے کیا دعا کرتے ہیں؟ فرمایا میں بھی چاہتا ہوں کہ میری روح بھی مسجد میں قبض ہو, میری موت مسجد میں ہو, اور فرشتوں کی یہ دعا میرے لیے بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. فرشتے اس بندے کے لیے یہ دعا کرتے ہیں اللہ اس بندے پر رحم فرما, اپنی رحمتوں کا نزول فرما, اللہ اس بندے کی بخشش فرما. اور میں بھی چاہتا ہوں کہ فرشتوں کی دعا میرے حق میں بھی قبول ہو جائے, میری موت بھی مسجد میں ہو اور فرشتے جو میرے لیے دعا مانگتے ہیں وہ بھی میرے حق میں قبول ہو. تو گویا معلوم ہوا حاجی صاحب ان حدیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے مسجد میں زیادہ وقت گزارتے تھے. گویا مسجد کے ساتھ ان کی محبت تھی, اور مسجد کے ساتھ محبت, مسجد میں نماز ادا کرنا گویا بندے کے لیے دنیا میں بھی فائدہ مند ہے, جانے کے بعد قبر میں بھی بندہ تنہا ہوگا, قبر میں بندے کے لیے سود مند ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو ان کے بیٹوں نے اتنی خوبصورت محفل کا اہتمام کیا ہے, ایصال ثواب کا اہتمام کیا ہے اور علماء کو بلایا ہے, قرآن خوانی کرائی ہے, اس کو قبول فرمائے, حاجی صاحب کے حق میں قبول فرمائے, ان کی کامل بخشش فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے, ان کی روح اپنی اولاد پر مہربان راضی فرمائے. ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. مفسرین, محدثین اور تمام مشائخ اعظام کے ارواح کو پیش کرتے قبول و منظور فرما. الہی بالخصوص جملہ کلام پاک کا ثواب, صدقہ و خیرات کا ثواب حاجی ضرور صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. الہی اپنے فضل سے اپنے حبیب کے صدقے اس کلام پاک کی برکت سے مرحوم کے صغائر و کبیر گناہوں کو معاف فرما. الہی مرحوم کی بخشش فرما, الہی مرحوم کی بخشش فرما, الہی مرحوم کی بخشش فرما, الہی مرحوم کے درجات کو بلند فرما, الہی مرحوم پر رحم و کرم فرما, الہی مرحوم کو معاف فرما, الہی مرحوم کی قبر کو منور فرما, الہی مرحوم کی قبر کو کشادہ فرما, قبر میں حضور کی زیارت و شفا نصیب فرما, قبر سے حشر تمام مقامات کو برکت سے الہی اس گھر سے, اس خاندان سے تعلق رکھنے والے جملہ مومنین مومنات چھوٹے بڑے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں تمام کے ارواح کو اس کلام پاک کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. الہی سب کی بخشش فرما, الہی سب کی بخشش فرما, الہی جمیع مومنین مومنات کی بخشش فرما. الہی ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, ہماری بخشش فرما. الہی تمام اہل اسلام کو شریعت اسلامیہ کا پابند بنا, صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. تمام اہل اسلام کی اولاد کو اپنے والدین کا فرمانبردار بنا. الہی جو لوگ بیمار ہیں ان سے کاملہ عطا فرما. الہی ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, الہی ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہی اس در میں رحمت و برکت نازل فرما, پریشانیاں مصیبت دور فرما, شر شیطان شر ظالم سے محفوظ و محفوظ فرما. حاجی صاحب کی اولاد کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير صلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه ادھر ہے